علی محمد خان صاحب. جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، اس پہ میں نے انٹیریئر منسٹر بریگیڈیئر اعجاز شاہ صاحب سے اس دن بات کی تھی جس دن آنریبل ایم این اے عمران صاحب نے یہ بات یہ ریکویسٹ کی تھی اس ایوان کے سامنے، وہ اسی دن میں نے جو ہے یہ قرارداد لکھ لی تھی اور میں نے اس میں ریکویسٹ بھی کی تھی، میں آنریبل ممبران صاحبان کے پاس گیا تھا، ان کو ریکویسٹ کی تھی. آج بھی اگر ہاؤس کا سینس ہے میں پڑھ دیتا ہوں، اگر آپ نے کے پی اسمبلی سے پاس ہو چکا ہے میں پڑھ دیتا ہوں، اگر آپ اس کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو سب اپنی ضمیر کی آواز پہ اس پہ لبیک کہیں، کوئی حکومت اپوزیشن کی بات نہیں ہے. دس ہاؤس اسٹرانگلی کنڈیمز دا بروٹل کلنگ آف 8-year-old ایوز نور ان نوشہرا اینڈ ڈیمانڈز دیٹ ٹو اسٹاپ دیز شیمفل اینڈ بروٹل کلنگز آف چلڈرن اینڈ گیو اے اسٹرانگ deterrent effect. The killers and rapists should not only be given death penalty but hanging by hanging, but they should be hanged publicly. جی اب میں یہ قرارداد ایوان کے سامنے پیش کرتا ہوں. سوال یہ ہے کہ پیش کردہ قرارداد منظور کی جائے. وہ تمام اراکین جو اس قرارداد کے حق میں ہیں ہاں کریں، وہ تمام اراکین جو اس کے مخالفت میں ہیں نہ کریں. میرے خیال میں ہاں والوں کی اکثریت ہے، لہذا قرارداد منظور کی جاتی ہے.